السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل منافق کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں، جس میں آپ دیکھیں گے کہ ارمان آتا ہے اپنی والدہ کے پاس اور کہتا ہے کہ میرا بچہ یہاں پر بخار میں تڑپ رہا ہے اور اسے آرام کی پڑی ہوئی ہیں، جہاں پر ارمان کی والدہ کہتی ہیں ماں بننے کا بڑا شوق ہے تمہاری بیوی کو، لیکن اس کے سینے میں ممتا کا دل ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد ارمان جاتا ہے اپنے کمرے میں صوبیہ کو جگانے کے لیے اور اسے کہتا ہے کہ کیسی عورت ہو تم، شرم حیا تمہارے اندر ہے ہی نہیں، ہمارا بچہ یہاں پر بیمار پڑا ہے اور تم آرام سے سو رہی ہو، ایسی ہوتی ہے ماں۔ دوستو یہاں پر ارمان کری کری سنا دیتا ہے صوبیہ کو، مگر صوبیہ ارمان کی باتوں پر کان ہی نہیں درتی۔ تو دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ اجالا کو اپنی بچے کی یاد آ رہی ہوتی ہیں اور وہ ساری ساری رات عفان کی یاد میں بتا دیتی ہیں، اور وہ اپنے بچے کے بغیر دن رات گزارنے پر مجبور ہوئی ہیں کیونکہ اسے اپنے بچے سے اتنی محبت ہے کہ وہ رات کو اپنی بچے کی تڑپ کی وجہ سے سو بھی نہیں سکتی۔ تو دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ صوبیہ اور ارمان ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں، جہاں پر صوبیہ کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ ارمان سے کہتی ہیں تنگ آ گئی ہوں میں تم سے اور تمہارے بچے سے، میں اجالا نہیں ہوں جو تمہاری دھمکیوں کی وجہ سے تمہارے پیروں میں گڑ گڑاؤں گی، میں صوبیہ ہوں، یہ بات سن لو تم۔ دوستو یہاں پر ارمان کو بھی غصہ آ جاتا ہے اور وہ صوبیہ سے کہتا ہے دکھاؤں تمہیں میں اپنی مردانگی، تم مجھے کیا چھوڑو گی، میں تمہیں چھوڑتا ہوں۔ اور دوستو یہاں پر ارمان چھوڑ دیتا ہے صوبیہ کو اور طلاق دے دیتا ہے۔ دوستو اس کے بعد تو وہ ہونے والا ہے جس کا نہ ارمان نے سوچا ہے نہ صبیحہ بیگم نے، کیونکہ صوبیہ کی والدہ اتنی آرام سے بیٹھنے والی نہیں ہے، وہ صبیحہ بیگم کو انگلیوں پر نچائیں گی اور جو حق مہر ہیں وہ لے کر ہی رہیں گی۔ دوستو آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی، کمنٹ باکس اپنی رائے دے، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے۔